اور سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے ریفرنس کی سماعت اسلام آباد کی احتساب عدالت میں ہوئی ہے۔ نیشنل بینک کے صدر سعید احمد خان کے وکیل نے عدالت سے سماعت ملتوی کرنے کی درخواست کی۔ مزید جانیں گے احتشام قیانی سے۔ احتشام بتائے گا سماعت ہوئی، تفصیل کیا رہی؟ جی بالکل، اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس کی سماعت ہوئی ہے، اور اسحاق ڈار کے ساتھ جو تینوں شریک ملزمان ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں، اور جو ملزم سعید احمد ہیں ان کے وکیل حشمت حبیب کے معاون وکیل کی جانب سے عدالت میں ایک درخواست دائر کی گئی ہے، جس میں موقف اپنایا گیا کہ حشمت حبیب چونکہ بیمار ہیں، ان کا شوگر لیول ہائی ہو چکا ہے اور وہ اسپتال میں زیر علاج ہیں، اس لیے آج کیس کی سماعت جو ہے اسے ملتوی کیا جائے۔ تو جج محمد بشیر نے ان سے استفسار کیا کہ ان کو پہلے سے شوگر ہے، جس پر انہوں نے بتایا کہ ان کا شوگر لیول 500 سے زائد ہو چکا ہے، اس لیے آج کیس کی جو سماعت ہے اس کو التوا دیا جائے۔ دوسرے جو وکیل تھے قاضی مصباح، ان سے بھی یہ عدالت میں پوچھا کہ اگر آپ چاہیں تو آج آپ جرہ کر لیں گواہان پر، اس کے بعد مزید سماعت جو جرہ ہوگی وہ حشمت حبیب آئندہ سماعت پر کر لیں گے، لیکن اس کے بعد عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ کیس کی سماعت 25 اپریل تک ملتوی کی جائے۔ کیس کی سماعت ملتوی کی گئی، اب 25 اپریل کو جو تین گواہان عدالت کی جانب سے طلب کیے گئے تھے وہ پیش ہوں گے اور اپنا بیان ریکارڈ کرائیں گے، اور اس کے بعد جو وکلاء ہیں وہ ان پر جرہ کریں گے، حشمت حبیب اور قاضی مصباح دونوں ان پر جرہ کریں گے۔ جی صحیح، شکریہ آپ کا آگاہ کرنے کا۔ احتشام قیانی۔